अल्हम्दुलिल्लाह जो बताया जा रहा है, जो रफली एस्टीमेट है कि 2 लाख से ऊपर है, 2 लाख से ऊपर है। तो जो ओवरसीज कश्मीरी, अगर किसी जरिए से जो हमारे ओवरसीज कश्मीरी भाई है, क्योंकि हम तो देख नहीं पा रहे, सुन रहे हैं, तो मैं इस वक्त समझता हूं कि हमारी आवाज जो है, जिस भी ओवरसीज कश्मीरी भाई के पास जो भी कहीं से वीडियो पैगाम जाता है, तो वो इस वक्त हमारी आवाज बना हुआ है। और जो उनकी हमें कुछ की हमने वॉइस मैसेज सुने, जिस मोहब्बत और अकीदत के साथ, जिस तड़प के साथ वो तड़प रहे हैं आपके लिए, अपने हमवतनों के लिए, और दुख का इजहार कर रहे हैं कि हमें नहीं खबर कि क्या बीत रही है हमारे अहले कश्मीर के साथ। वो तड़प रहे हैं, रो रहे हैं उस दुख में, इस कैफियत के अंदर। ये उनके जज्बात हैं जो हमारे ओवरसीज गैरतमंद कश्मीरी है। तो मैं अगर ये पैगाम उन तक पहुंचता है, उनको खराज तहसीन भी पेश करूंगा और उन्हें ये बताना चाहता हूं कि ये जो इस वक्त लॉन्ग मार्च दीरकोट के अंदर जो पड़ाव किया गया है, ये न सैकड़ों में है न हजारों में है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये लाखों की तादाद में है। और मुजफ्फराबाद डिवीजन इसके अलावा है, और कोहाले वाले इससे अलावा है, बाग वाले इससे अलावा है। तो इसलिए हमें आपकी जरूरत है इस वक्त सफारती मास पे। अभी जो मैं 1-2 वॉइस मैसेज मैंने सुने बरतानिया के दोस्तों के इटली वो वाहिद मुल्क है कि इटली की तारीख में ये बड़ी गौरतलब बात है। इटली वो वाहिद मुल्क है कि पूरी तारीख में इटली में पहली बार, तारीख में पहली बार वहां पे कश्मीरियों ने पाकिस्तानी कॉन्सुलेट के सामने एहतजाज किया। और इसी तरह आज अमेरिका के अंदर, कनाडा के अंदर, बरतानिया के अंदर, यूरोपीय ममालिक के अंदर जगह जगह आपके हक में इस शिरका लॉन्ग मार्च के हक में मुजाहरे किए जा रहे हैं। मैं उनसे फिर कहूंगा ओवरसीज कश्मीरी भाइयों से कि जो आप कर सकते हैं, जो आपके बस में है, जो आपकी इस्तिताअत है, उसके लिए और साथ फिर अपील करूंगा आपसे, फिर अपील करूंगा। एक तो सोशल मीडिया पे और सफारती मास पे, दूसरा हम खुद कफालत, खुद अंसारी की बुनियाद पर यह तहरीक आगे बढ़ा रहे हैं कि अपनी अपनी वार्डों के अंदर, अपने अपने इलाकों के अंदर, अपनी अपनी तहसीलों के अंदर आगामी बुनियादों पे शुल्काए मार्च के लिए आगामी बुनियादों पे ओवरसीज कश्मीरी भाई जो माली तावन कर सकते हैं वहां से, लेकिन अपनी वार्डों के अंदर पहुंचाएं, अपने इलाकों के अंदर, अपने तहसीलों के अंदर जो माली तावन, जो इस्तिताअत आपको है, जो कर सकते हैं। इस वक्त जो है हमें आपकी माली तावन की भी जरूरत है, हमें आपकी सफारती मास पे उस जदोजहद की भी जरूरत है। और साथ क्योंकि आप बैरूनी दुनिया में बैठे हैं, जो इंटरनेशनल मीडिया है उसकी एक्सेस आपके जरिए हो सकती है। उस तक हमारी आवाजों को, हमारे इन क्राउड को, जहां तक आपके पास मवाद पहुंच रहा है, उनको इंटरनेशनल मीडिया तक पहुंचाने का जरिया बने। और साथ इंसानी हकूक के जो चैंपियंस हैं, तंजीमें हैं, यूनाइटेड नेशन है, जो भी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, उन तक ये जो लॉन्ग मार्च है इसे कवरेज करने के लिए उन्हें दावत दी जाए, उनके साथ अपील की जाए। तो मैं एक बार फिर और साथ दवाओं में क्योंकि हम जो सारे निकले, हम अपनी जो हमारी अपनी माए बहन है वो भी हमारी माए बहन है, पाकिस्तान में भी जो माए बहन है वो भी हमारी हैं, हिंदुस्तान में जो माए बहन है वो भी हमारी हैं, भारतीय मकबूजा जम्मू कश्मीर में जो माए बहन है, गिलगित बल्तिस्तान में जो माए बहन है वो सारी हमारी हैं। हमारी जो आजाद कश्मीर की जो माए बहन है, क्योंकि उनसे हमारा राब्ता मुनक़ते हो चुका है इस नेट की वजह से, इस सर्विस की वजह से। लेकिन मैं उन सारी माओ बहनों से गुजारिश करूंगा
کہ شرکائے مارچ کی کامیابی کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے دعائیں کیجیے گا انشاءاللہ فتح حق کی ہوگی، سچ کی ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ جو بتایا جا رہا ہے، جو رفلی اسٹیمیٹ ہے کہ 2 لاکھ سے اوپر ہے، 2 لاکھ سے اوپر ہے۔ تو جو اوورسیز کشمیری، اگر کسی ذریعے سے جو ہمارے اوورسیز کشمیری بھائی ہیں، کیونکہ ہم تو دیکھ نہیں پا رہے، سن رہے ہیں، تو میں اس وقت سمجھتا ہوں کہ ہماری آواز جو ہے، جس بھی اوورسیز کشمیری بھائی کے پاس جو بھی کہیں سے ویڈیو پیغام جاتا ہے، تو وہ اس وقت ہماری آواز بنا ہوا ہے۔ اور جو ان کی کچھ کی ہم نے وائس میسج سنے، جس محبت اور عقیدت کے ساتھ، جس تڑپ کے ساتھ وہ تڑپ رہے ہیں آپ کے لیے، اپنے ہموطنوں کے لیے، اور دکھ کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمیں نہیں خبر کہ کیا بیت رہی ہے ہمارے اہل کشمیر کے ساتھ۔ وہ تڑپ رہے ہیں، رو رہے ہیں اس دکھ میں، اس کیفیت کے اندر۔ یہ ان کے جذبات ہیں جو ہمارے اوورسیز غیرت مند کشمیری ہیں۔ تو میں اگر یہ پیغام ان تک پہنچتا ہے، ان کو خراج تحسین بھی پیش کروں گا، اور انہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو اس وقت لانگ مارچ دیلکوٹ کے اندر جو پڑاؤ کیا گیا ہے، یہ نہ سینکڑوں میں ہے، نہ ہزاروں میں ہے، الحمدللہ یہ لاکھوں کی تعداد میں ہے۔ اور مظفر آباد ڈویژن اس کے علاوہ ہے، اور کوالے والے اس سے علاوہ ہے، باغ والے اس سے علاوہ ہے۔ تو اس لیے ہمیں آپ کی ضرورت ہے اس وقت سفارتی ماسک پہ۔ ابھی جو میں 1-2 وائس میسج میں نے سنے برطانیہ کے دوستوں کے، کہ اٹلی وہ واحد ملک ہے کہ اٹلی کی تاریخ میں یہ بڑی غور طلب بات ہے، اٹلی وہ واحد ملک ہے کہ پوری تاریخ میں اٹلی میں پہلی بار، تاریخ میں پہلی بار وہاں پہ کشمیریوں نے پاکستانی کانسلیٹ کے سامنے احتجاج کیا۔ اور اسی طرح آج امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، برطانیہ کے اندر، یورپی ممالک کے اندر جگہ جگہ آپ کے حق میں اس شرکائے لانگ مارچ کے حق میں مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ میں ان سے پھر کہوں گا اوورسیز کشمیری بھائیوں سے کہ جو آپ کر سکتے ہیں، جو آپ کے بس میں ہے، جو آپ کی استطاعت ہے، اس کے لیے، اور ساتھ پھر اپیل کروں گا آپ سے، پھر اپیل کروں گا، ایک تو سوشل میڈیا پہ اور سفارتی ماسک پہ، دوسرا ہم خود کفالت، خود انصاری کی بنیاد پہ یہ تحریک آگے بڑھا رہے ہیں کہ اپنی اپنی وارڈوں کے اندر، اپنے اپنے علاقوں کے اندر، اپنی اپنی تحصیلوں کے اندر آگامی بنیادوں پہ شرکائے مارچ کے لیے، آگامی بنیادوں پہ اوورسیز کشمیری بھائی جو مالی تعاون کر سکتے ہیں وہاں سے، لیکن اپنی وارڈوں کے اندر پہنچائیں، اپنے علاقوں کے اندر، اپنے تحصیلوں کے اندر جو مالی تعاون، جو استطاعت آپ کو ہے، جو کر سکتے ہیں۔ اس وقت جو ہے ہمیں آپ کی مالی تعاون کی بھی ضرورت ہے، ہمیں آپ کی سفارتی ماسک پہ اس جدوجہد کی بھی ضرورت ہے، اور ساتھ کیونکہ آپ بیرونی دنیا میں بیٹھے ہیں، جو انٹرنیشنل میڈیا ہے اس کی ایکسس آپ کے ذریعے ہو سکتی ہے، اس تک ہماری آوازوں کو، ہمارے ان کراؤڈ کو، جہاں تک آپ کے پاس مواد پہنچ رہا ہے ان کو انٹرنیشنل میڈیا تک پہنچانے کا ذریعہ بنے، اور ساتھ انسانی حقوق کے جو چیمپئنز ہیں، تنظیمیں ہیں، یونائٹڈ نیشن ہے، جو بھی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہے، ان تک یہ جو لانگ مارچ ہے اسے کوریج کرنے کے لیے انہیں دعوت دی جائے، ان کے ساتھ اپیل کی جائے۔ تو میں ایک بار پھر، اور ساتھ دعاؤں میں کیونکہ ہم جو سارے نکلے، ہم اپنی جو ہماری اپنی مائیں بہن ہیں وہ بھی ہماری مائیں بہن ہیں، پاکستان میں بھی جو مائیں بہن ہیں وہ بھی ہماری ہیں، ہندوستان میں جو مائیں بہن ہیں وہ بھی ہماری ہیں، بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں جو مائیں بہن ہیں، گلگت بستی
پاکستان میں جو مائیں بہن ہیں وہ ساری ہماری ہیں، ہماری جو آزاد کشمیر کی جو مائیں بہن ہیں، کیونکہ ان سے ہمارا رابطہ منقطع ہو چکا ہے اس نیٹ کی وجہ سے، اس سروس کی وجہ سے. لیکن میں ان ساری ماؤں بہنوں سے گزارش کروں گا کہ شرکائے مارچ کی کامیابی کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے دعائیں کیجیے گا، دعائیں کیجیے گا. انشاءاللہ فتح حق کی ہوگی، سچ کی ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.